अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, अमलियात की यूज़बी जिस दोस्त जिस बहन भाई को चाहिए हो वो तो किसी भी टाइम हमसे रब्ता कर सकता है, कांटेक्ट कर सकता है। अमलियात की यूज़बी एक मुनफरिद यूएसबी है जिसमें हमने तिब की किताबें भी रखी हैं, रुम्मुल की किताबें भी रखी हैं, अमलियात की किताबें भी रखी हैं, जिसमें लगभग 3000 किताबें पढ़ी हैं जो कि मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में हैं और हर किताब 100 साल से ऊपर की है। ज़्यादातर किताबें अरबी और फ़ारसी ज़ुबान में हैं जिसमें मुस्तनद तलस्मात रखे गए हैं, बेहतरीन से बेहतरीन अमलियात के फ़ार्मूले रखे गए हैं, छिल्लकशी की ऐसे मुनफरिद किताबें रखी गई हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से हमारे पास पड़े हैं। दोस्तों, अमलियात की यूएसबी की कीमत 10,000 रुपये है टीसीएस के साथ, जो कि होम डिलीवरी के तौर पर बेच दिया जाएगा। बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त यूएसबी है। जो शख्स, जो बहन भाई अमलियात करते हो, जो अमलियात से वाबस्ता हो, उन दोस्तों के लिए अमलियात की यूएसबी बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त और कारगर साबित होगी। नाज़रीन किराम, ग्लोबल अमलियात चैनल में जितने भी अमलियात, तलस्मात, तावीज़ात रखे गए हैं, ये सारे मुस्तनद और बेहतरीन हैं, सारे गारंटीड शुदा हैं। आप जब भी अमलियात करना चाहो, जब भी तलस्म लिखना चाहो, जब भी हर अमल जब आप करना चाहो, तो आप उससे पहले उसकी मालूमात ज़रूर लीजिएगा। साथ की मालूमात कीजिएगा, तरीक़ेकार इस्तेमाल की लीजिएगा, जो भी तरीक़ेकार हो, बेहतरीन से बेहतरीन मालूमात लीजिएगा, अपने तौर तरीके से मत कीजिएगा। कल आपका टाइम भी ज़ाया होगा और आपके लिए काम भी ना करेगा और उसके बाद आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करो और मुझे मैसेज भी करो, कॉल भी करते रहो। उसकी वजह ये होती है कि लोग वीडियो अक्सर खोलते ही स्किप कर देते हैं, उसके बाद मैसेजेस और कॉल करते हैं कि हमने फ़लाँ अमल इस्तेमाल किया, काम ना हुआ। हमने फ़लाँ अमल इस्तेमाल किया, काम ना हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी अमलियात हैं सारे काम करते हैं। अगर आप अमलियात करते हो तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं, आपके लिए निहायत ही ज़्यादा आसान है। अगर आप अमलियात नहीं करते, आप आमिल नहीं हो, तो आप भी कर सकते हो। अगर पहले बार आपके लिए काम न किया तो दूसरी बार आप ट्राई करके देखिएगा। अगर दूसरी बार भी काम ना हुआ तो आप तीसरी बार काम करके देखिएगा, इंशाल्लाह ये आपको ज़रूर काम करके देगा। दूसरी बात ये है, अल्हम्दुलिल्लाह ग्लोबल अमलियात चैनल के जितने भी तलस्मात हैं वो फ़ौरन काम शुरू कर देते हैं। जो ही आप तलस्म लिखते हो, जो ही आप अमल करते हो, उसके फ़ौरन बाद ही वो काम शुरू कर देता है। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन अमल, आज का ये ज़बरदस्त अमल, ये मेरे उन अमलियात में से हैं जो अक्सर मैं अपने मुरीदीन, अपने दोस्तों को दिया करता हूँ। तो मजबूरी के तौर पर आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। पूरी दुनिया, तमाम दुनिया के लोग अगर आपके दुश्मन बन गए हो, गली-गली में अगर आपका दुश्मन हो, आपके रिश्तेदार आपके दुश्मन हो, आपके तमाम हमसाया आपके दुश्मन बन जाए, तो भी आपने कोई फ़िक्र नहीं करनी। क्योंकि ये अमल जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ये तमाम दुनिया के इंसानों को अपना ग़ुलाम बनाने का अमल है। ये तमाम दुनिया के इंसानों पर अपना राज करने का अमल है। तमाम दुनिया के इंसानों के दिल व दिमाग को अपने काबू में करने का, अपने तस्ख़ीर में करने का अमल है। ये गारंटीड शुदा अमल है, ये कभी ख़ता नहीं करता, किसी सूरत ख़ता नहीं करता। बस जिस तरीके से मैं समझा रहा हूँ, उस तरीके से आप लोग इस अमल को करना है। मोहब्बत का ये अमल आप कोशिश कीजिएगा, जायज़ उमूर के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, मियाँ बीवी के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, बच्चों के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, अपने वालिदैन के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। शौहर अपनी बीवी के लिए इस्तेमाल कर सकता है, बीवी अपने शौहर के लिए इस्तेमाल कर सकता है। इसी तरह अपने रिश्तेदारों के लिए इस्तेमाल कीजिएगा, ख़ासकर वो रिश्तेदार जिनमें सालों साल दुश्मनियाँ चली आ रही हो, वो दुश्मनी ख़त्म करने के लिए आप लोगों ने इस अमल को इस्तेमाल करना है। मैं फिर कहता हूँ कि ये अमल कभी ख़ता नहीं करता।
یہ عمل آپ لوگ تعویذ کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہو، پڑھائی کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہو، اس کا عامل بھی آپ بن سکتے ہو۔ اگر آپ اس کا عامل بن گئے تو آپ کا مقابلہ اس دنیا میں کوئی نہیں کر سکے گا۔ یہ عمل تمام دنیا کے انسانوں کی تسخیر کا عمل ہے، تمام دنیا کے انسانوں کی دماغ کو اپنے قابو میں کرنے کا عمل ہے۔ ایسے قابو کرے گا کہ وہ کبھی آپ کے ہاتھ سے نہیں نکلے گا، اور آپ جہاں جاؤ گے لوگ آپ کو ایسے عزت و احترام سے دیکھیں گے کہ جس کا آپ کو اندازہ نہیں ہوگا۔ طریقہ کار یہ ہے کہ نوچندی جمعرات سے آپ لوگوں نے اس عمل کو سٹارٹ کرنا ہے۔ ہر رات آپ لوگوں نے پاک و صاف ہو کر، خوشبو ہو کر، تنہائی میں بیٹھ کر یا غیاس 1200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا غیاس یا غیاس یا غیاس، یہ 1200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے آخر میں آپ لوگوں نے یہ پڑھنا ہے احین شراہین ادونائی اسباؤس۔ صرف آپ لوگوں نے 12 مرتبہ یہ عمل دہرانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے آپ پر پونک مار کر اور آسمان کی طرف پونک مار کر صرف 3 مرتبہ یہ الفاظ دہرانے ہیں کہ پورے دنیا کے لوگوں کے دل و دماغ کو میں اپنی طرف کھینچ رہا ہوں، سارے دنیا کے لوگوں کے دل و دماغ میں اپنا محبت ڈال رہا ہوں۔ اس عمل کو اپنے کارخانہ، فیکٹری، دکان اور کاروبار کے لیے بھی کر سکتے ہو۔ اپنے محبوب اور مطلوب کے لیے اگر آپ نے کرنا ہو تو آپ نے ہر رات یا غیاس 1200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 مرتبہ احین شراہین ادونائی اسباؤس یہ الفاظ دہرانے ہیں اور اپنے مطلوب کا نام پڑھ کر اس کی طرف پونک مار دینی ہے۔ 12 دن کے اندر اندر ایک عجیب قسم کی کیفیت آپ کے جسم میں پیدا ہوگی، خوشبو پیدا ہوگی آپ کے جسم میں، نورانیت پیدا ہوگی آپ کے جسم میں، آپ کے دماغ میں ایک ایسی نورانیت اور خوشبو پیدا ہوگی کہ لوگ آپ کو دیکھتے ہی ہنس پڑیں گے اور اتنی خوش اخلاقی کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش آئیں گے کہ آپ حیران ہو جاؤ گے، اور آپ کا جو مقصد ہوگا جہاں جاؤ گے لوگ آپ کا مقصد منٹوں میں پورا کر دیا کریں گے، آپ کے ساتھ محبت اخلاص سے پیش آیا کریں گے۔ یہ عمل کاروباری حضرات کے لیے بالکل بھی بہترین ہے۔ اس عمل کا اجازت عام ہے، جس دوست جس بہن بھائی نے کرنا ہو۔ جب آپ 12 دن یہ عمل کر سکو، اگر آپ نے محبت کے لیے استعمال کرنا ہو تو محبوب کے لیے وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہو، تعویذ کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہو، پینے پلانے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو۔ تعویذ کے لیے آپ لوگوں نے ایک تعویذ لکھ کے اپنے بازو پہ، دائیں بازو پہ باندھ دینی ہے، اس پر اپنا نام ضرور لکھ دینا ہے اور اپنی والدہ کا نام بھی لکھنا ہے۔ اگر آپ پلانے کے لیے لکھ سکتے ہو تو پلانے کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، جو کہ بہت ہی زیادہ آسان اور مجرب ہے۔ دوستوں، جو عملیات میں شیئر کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے الحمدللہ وہ بہت بہترین اور کارگر عملیات ہوتے ہیں۔ عام چینلوں کی نسبت جس طرح آپ لوگ عام چینلوں میں بھٹکتے رہتے ہو، دیکھتے رہتے ہو، میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا رہتا ہوں کہ آپ لوگ ہر عمل مت کیجیے گا۔ مختلف چینلوں سے آپ لوگ سامان اٹھاتے ہو، مختلف چینلوں سے آپ لوگ فارمولے اٹھاتے ہو جو آپ لوگوں کے لیے کام بھی نہیں کرتے اور آپ لوگوں کو نقصان کا سبب بھی بنتے ہیں اور رجت کا سبب بھی بنتے ہیں۔ تو کوشش کیجیے گا کہ ہر چینل کا مواد استعمال مت کیجیے گا اور اپنے آپ کو نقصان دینے سے کوشش کیجیے گا گریز کرنے کا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک کے اکاؤنٹس میں، کیونکہ گلوبل عملیات کا چینل ہم سب کا چینل ہے، ہم سب اس سے سیکھنے سکھانے آتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے مشکلات، پریشانیاں، تکالیف دور فرما دے۔ خاص کر وہ بہن بھائی جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مصیبت زدہ ہے، جو مدد کے منتظر ہیں، جو دعاؤں کے منتظر ہیں۔ دوستوں، ایسے دوستوں کے پاس، ایسے رشتہ داروں کے پاس ضرور جایا کرے گا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، ان کی تیمارداری کے لیے جایا کرے گا، صرف اللہ کی خاطر۔ جس شخص سے دوستی کرنی ہو بھی اللہ کی خاطر، جس شخص سے دشمنی کرنی ہو وہ بھی اللہ کی خاطر ضرور جایا کرے گا۔ ایسے دوستوں کے ساتھ ان کی مدد کیجیے گا، ان کے ساتھ بیٹھے گا، ان کے سامنے ان کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ ان کے سبب ہمارے بھی مشکلات دور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات کا حفاظت فرما دے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہوں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔